फरिश्तों के दिल
خوشخبری پھر ان کو جنت کی ملی ہوگی دربار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی حسان کے ہونٹوں پہ جب ناز نبی ہوگی آقا کی مدینے میں آمد تھی جب عثمان آقا کی مدینے میں آمد تھی جب عثمان آمد تھی جب عثمان ہر آنکھ مدینے لگی ہوگی ہر آنکھ مدینے کی آقا پہ لگی ہوگی دربار